اللہ اکبر. امام سجاد علیہ السلام کا خیمہ کربلا میں. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. یہ بھی زینب عالیہ کا خیمہ. خیمہ گاہ مولا حسین. یا حسین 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 یا حسین. اللهم صل علی محمد وعلی محمد. مولا غازی عباس علمدار کا خیمہ, خیمہ حسینی پر آپ کی زیارت کرا رہا ہوں. جناب قاسم کی مہندی کے دن 7 محرم حرام کربلا میں. اللہ اکبر. السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ. السلام علی اہل البیت النبوہ. سامنے خیمہ مولا حسین کا, اس کے پیچھے جو خیمہ ہے وہ بی بی زینب عالیہ کا ہے. پاکستان کی ممی نظرداری کر رہے ہیں. اور یہ سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں سنگ مرمر کے, یہاں پر جو ہے محملوں نے بی بی سیدزادیوں کو اتارا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. خیمہ گاہ حسینی کا ایک منظر آپ کو دکھا رہا ہوں. پاکستان کے مومنین آئے عزاداری کرتے ہوئے. حاجی انصر خیمہ گاہ امام سجاد علیہ السلام.
میں گائے حسینی کربلا میں یا حسینی کربلا میں یا حسینی.
جناب قاسم کی قبر مولا حسین کے ساتھ گنج شہدا میں خیمہ گاہ حسینی کربلا. Yeah, Hussein.